السلام علیکم، ایک نعت آپ کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں، سماعت فرمائیں۔ محمد مدینہ، محمد مدینہ میں ہم کو بلانا، محمد مدینہ میں ہم کو بلانا، مدینے میں جا محمد مدینہ میں ہم کو بلانا، مدینے میں جاؤں ہو کر میں آؤں۔ دیکھو میں روزہ آقا کا جا کر، دیکھو میں روزہ آقا کا جا دین پلایا، محمد مدینہ میں ہم کو بلانا، محمد مدینہ میں ہم کو بلانا، مدینے میں جاؤں ہو کر میں آؤں۔ مارے محمد مدینہ میں ہم کو بلانا، مدینے میں جاؤں۔